अच्छा, दूसरा आर्टिस्ट जो इस ग्रुप के अंदर है वो है वेस्ले कैंडिंस्की। कैंडिंस्की इज फ्रॉम रशिया। अब इम्पॉर्टेंट चीज एक और ये भी देखो, उसको बताने का मकसद ये है कि अब आर्ट जो है वो फ्रांस से निकल रहा है, ठीक है। अब सिर्फ ये नहीं है कि इटालियंस या फ्रेंच लोग ही काम कर रहे हैं। अब आप ये देखो कि ये जो है अ, ये आर्टिस्ट आया है वहां से, रशिया से, और ये काम कर रहा है इधर जर्मनी में आके, फ्रांस भी गया, ये काफी ट्रेवल करता रहा है और अल्टीमेटली ही सेटल्ड इन अमेरिका। और ये इसकी बिल्कुल शुरू की एक पेंटिंग है, जिस पेंटिंग के ऊपर इस को नाम मिला है द ब्लू राइडर्स का। ब्लू राइडर्स इस पेंटिंग 1903 में इसने की थी। अब ये देखो कि ये इसकी इस मूवमेंट को शुरू करने से पहले वाला फेज है, यानी कि ये वो फेज है जब आपको ब्रिज ग्रुप काम कर रहा था। तो यहाँ पर आप देखें कि इस पेंटिंग और जैसे हॉर्सेस की भी मैंने दिखाई है, कुछ अर्ली पेंटिंग्स चूंकि इनकी इस स्टाइल की थी तो इसलिए इसका नाम बनना। अब यहाँ आप देखो कि आपको बहुत हद तक इम्प्रेशनिज्म वाला काम नजर आ रहा है, लेकिन उसके बाद क्या होता है, उसके बाद इसके काम के अंदर क्या चेंजेस आती हैं, ये देखिए आप। कैंडिंस्की एंड पॉल क्ली, ये दो वो आर्टिस्ट हैं जिन्होंने इस मूवमेंट में काम किया, और ये दोनों के दोनों जो थे, इन्होंने फॉर्म को खत्म कर दिया। ये देखिए, ये इसकी पेंटिंग्स देखिए, पॉल क्ली की, ठीक है। अब ये सब कुछ क्यों हुआ है? जो पॉल क्ली एंड कैंडिंस्की के बारे में, दे आर मोर एब्स्ट्रैक्ट देन मार्क। दे आर saved from the limbo of purely non-figurative art by their spontaneity and impulsiveness, their dependence upon interior and almost automatic compulsions, as well as a certain lyrical form and color found in Kandinsky or a fantastic humor in Klee. क्ली की पेंटिंग्स तो आपको बिल्कुल बच्चों वाली लगेंगी कि जैसे किसी बच्चे ने पेंट किया हुआ है, लेकिन जो कैंडिंस्की है उसका काम हाईली इंटेलेक्चुअल है। उसने पूरी अपनी किताब लिखी अपने आर्ट के ऊपर, और उसने कहा कि कलर में रेड सुपीरियर है, शेप में ट्रायंगल सुपीरियर है। और उसने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात की कि यहाँ पर आपको शुरू के काम में थोड़ा सा क्यूबिज्म मिलता है, लेकिन पॉल क्ली और कैंडिंस्की के काम के अंदर नहीं मिलता। और इसके अंदर बल्कि आप लगे ऐसा लगेगा जैसे कुछ फ्रेगमेंट्स हैं। ये बड़ा अच्छा लिखा है, टू गिव अस अ फ्रेगमेंटरी व्यू ऑफ द यूनिवर्स इन टर्म्स ऑफ फ्री एसोसिएशन, दे कैन ऑलमोस्ट बी क्लासिफाइड एज spontaneous writing. Kandinsky's fugal and lyrical automatic method of painting is illustrated in his painting, ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ, where the lines and colors sing across the page. उसके नजदीक जो म्यूजिक था वो सुपीरियर देन पेंटिंग, और वो कलर को समझता है कि ये एक दे दे themselves आर समथिंग, कि उसको किसी स्पेसिफिक फिगरेटिव में लगाने से ही मकसद हासिल नहीं होता, सिर्फ एक रंग को कहीं लगा देने से भी जो है एक मकसद हासिल हो सकता है, एक लाइन और एक कलर। और ये इन दोनों का जो आर्ट है, इट इज टोटली नॉन फिगरेटिव, यानी नॉन फिगरेटिव, नॉन रिप्रेजेंटेशनल। आप इनकी पेंटिंग्स के अंदर से कुछ भी नहीं निकाल सकते। फ्रांस मार्क में तो हमें एनिमल नजर आते हैं, यहाँ पर कोई हाउस, कोई लैंडस्केप, कोई बिल्डिंग, कोई फिगर, कोई एनिमल, कोई चीज आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। हर चीज ऐसे, और इसके कामों को नाम दिया गया है ऑटोमेटिज्म। यानी कि आर्टिस्ट जब खड़ा है पेंटिंग के आगे, तो उस ऑटोमेटिकली जो चीजें उसके अंदर से निकल रही हैं वो उनको पेंट कर रहा है, कहीं लाइन लगा रहा है, कहीं कलर लगा रहा है, और उसके बाद एक टोटल रिदम पेंटिंग का वो क्रिएट कर रहा है। ये पेंटिंग्स वो हैं जो आपकी फोर रनर्स हैं, और शुरू शुरू होती हैं जहां से आपकी एब्स्ट्रैक्शन, टोटल नॉन फिगरेटिव, और आगे चल के सुरलिस्ट पेंटर्स को एक बैकग्राउंड मिलता है यहाँ से। अच्छा, शुरू के फेज में इसके थोड़े लिरिकल रिदमिक हैं, फिर इसके ऊपर एक फेज आया जो ज्योमेट्रिक फेज था, जिसमें इसने ज्योमेट्रिकल शेप्स को अपनी पेंटिंग में बनाना है। उसके नजदीक ज्योमेट्रिकल शेप्स, स्पेशली ट्रायंगल, वाज द सुपीरियर वन। तो उसने उन शेप्स
کے اوپر پینٹنگز کرنی شروع کر دی. پھر اس کو میوزک میں بڑا انٹرسٹ ہوا تو اس کے کام کے اندر شاید ادھر کوئی پینٹنگ نہیں ہے جس کے اندر باقاعدہ میوزک کے سمبلز اس نے بنانے شروع کر دیے. اس کے بعد یہ اس کا جو میٹریکل فیز ہے اس کے اوپر یہ ڈفرینٹ فیزز آئے جس کے بعد یہ ٹوٹل جو ہے یہ نان فگریٹو اور بالکل جیسے سپلیشز آف کلرز اس کے کام کے اندر رہ گئے تھے. اب کینڈنسکی واز ٹرائنگ ٹو ٹیچ ٹو دا اسپیکٹیٹر. یہ بہت امپورٹنٹ ہے, بے شک انڈر لائن کر لو کیونکہ یہ ایک پوائنٹ آپ لکھو گے تو کینڈنسکی صحیح ڈیفائن ہوتا ہے. دیٹ از آن 354 فرسٹ لائن. To look at the picture as a graphic representation of a mood and not as a representation of objects. اب وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو پکچر ہے وہ ایک گرافک ریپرزنٹیشن ہے کسی بھی موڈ کی. موڈ اچھا, برا, سیڈ, ہیپی, کچھ بھی ہو سکتا ہے, اور یہ ایک کسی آبجیکٹ کو ریپرزینٹ نہیں کرتا بلکہ موڈز کی ریپرزنٹیشن ہے. اور میوزیکل کوالٹی, پھر جیومیٹریکل شیپس, اور پھر he wished to express the spiritual essence of materiality through painting. Mystical qualities, transcendental qualities and painting from the subconscious, یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو انہوں نے سٹارٹ کی ہیں اور آگے چل کے یہ فور رنرز بنتے ہیں ایبسٹریکٹ سورلزم اینڈ ایبسٹریکٹ ایکسپریشنزم کے. ٹھیک ہو گیا, یہ ہے کینڈنسکی. آگے اور اس کام کو ہم انٹیوٹیو بھی کہتے ہیں. اس نے کچھ کہا, اس نے پینٹنگز بنائی جس کے اندر کمپوزیشنز بنائی, کنسٹرکشنز بنائی, اور جو سب سے اینڈ کا فیز تھا امپرووائزیشنز کی بنائی کہ یہ امپرووائزیشنز ہیں. کمپوزیشن کسی بھی چیز کی بن سکتی ہے, کلرز کے ساتھ, لائنز کے ساتھ, شیپس کے ساتھ. پھر اس نے ڈیولپ کی کمپوزیشنز, پھر اس نے ڈیولپ کی امپرووائزیشنز. انٹیوٹیو, اس کا کام بہت زیادہ انٹیوٹیو, مسٹیکل اور اسپریچول ہے. ٹھیک ہے, اگر کبھی بھی آپ سے سوال ہو کہ کس آرٹسٹ کا کام سب سے زیادہ اسپریچول ہے تو وہ کینڈنسکی ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے پال کلی. پال کلی وہ آرٹسٹ تھا, یہ سوئٹزرلینڈ سے تھا, اور اس کا یہ کہتا تھا کہ آرٹسٹ کو ہر طرح کے انفلوئنس سے آزاد ہونا چاہیے. that he should not have been taught کہ آنکھ ایسی ہوتی ہے, نوز ایسا ہوتا ہے, گھر ایسا ہوتا ہے, ماؤنٹین ایسی ہے, کلاؤڈز ایسے ہیں, کہ وہ خود دیکھے جسٹ, اور پھر اس کے بعد وہ خود ان چیزوں کو سمجھے اور پینٹ کرے. لائک آپ چیزوں کو خود سے دیکھنا شروع کریں بجائے اس کے کہ آپ کو بتایا جائے. اب آپ یہاں دیکھو, اس کے لیے اس کا جو سب سے زیادہ انسپریشنل آرٹ تھا دیٹ واز دی آرٹ آف دا چائلڈ, بچوں کا آرٹ تھا, اور آرٹ آف چلڈرن اینڈ دی آرٹ آف انسین, بیکاز ہی فیلس کہ یہ وہ دو پیور فارم ہیں آرٹ کی. اینڈ تھرڈ دا پریمیٹیو آرٹ, افریقن اسکلپچرز, یہ تین آرٹ یعنی آرٹ آف دا چلڈرن, آرٹ آف انسین اینڈ پریمیٹیو آرٹ. اس کے نزدیک یہ تین وہ پیورسٹ فارم آف آرٹ ہیں جس کے اوپر کسی قسم کے بھی انفلوئنسز نہیں ہیں. یہ ایک بالکل پیور برین میں سے نکلتے ہیں جس کے اندر سوشل سراؤنڈنگ کے, سوشلی, ایموشنلی, اسپریچولی کسی قسم کے انفلوئنسز نہیں ہوتے. بچہ جو دل چاہتا ہے پینٹ کرتا ہے. کہ انسین جو چیز وہ ایک بڑی خوبصورت روشن جو سمجھو کہ اگر اس کو سن بنانا ہے تو وہ اس کو بلیک بھی بنا سکتا ہے کیونکہ وہ اس کو بلیک دیکھتا ہے. تو وہ یہ سمجھتا تھا کہ جو آرٹ آف چائلڈ ہے دیٹ از دا بیسٹ آرٹ, کہ اس کو انسین اور پریمیٹیو. پریمیٹیو آپ کو پتا ہے یہ تو بہت پہلے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آرٹسٹ اس سے انسپائر ہوتے ہوئے چلے آ رہے ہیں. اور یہ جو ہے یہ پوائنٹ کہ اس کا آرٹ آف چلڈرن اور کم سے کم انفلوئنسز ہوں, یہ وہ پوائنٹ تھا جس نے آگے چل کر ایبسٹریکٹ ایکسپریشنزم اور سورلزم, سورلسٹ آرٹسٹ ہوں, کیونکہ اس کے اندر ڈریم لائک سچویشنز آپ کو, جیسے یہ ونٹری ماسک ہے, اس کی آپ کو مسٹیکل ڈریم لائک سچویشن نظر آتی ہیں. دیٹ از آرٹ فرام دا اسپرٹ. اور یہ جو دو چار ورڈز ہیں نا یہ ضرور لکھو, انٹیوٹیو, اسپریچول, مسٹیکل اور سائیکولوجیکل.
یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ اس کے کام کے اندر دیکھتے ہو کہ وہ ایک انکانشیس مائنڈ کے ساتھ پینٹ کرنا چاہتا ہے تاکہ پیورٹی آئے کام کے اندر. یہ اب آپ اس کی پینٹنگز دیکھیں جس میں آپ کو فش کا سمبل بہت ملتا ہے, مون کا سمبل بہت ملتا ہے, اور بھی بہت سے سمبل اس کے کام کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ہو گیا آپ کا. اور یہ آرٹسٹ وہ ہیں جنہوں نے آگے چل کے سوریلزم اور ایبسٹریکٹ ایکسپریشنزم کو بہت زیادہ انفلوئنس کرنا ہے. ٹھیک ہے بچوں, ابھی کوئی کوشچن ریلیٹڈ ٹو دس؟